بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون ناظرین کرام دل کی دنیا کے سلسلے کا ایک اور حلقہ لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں ہم نے اپنے پچھلے ایپیسوڈ میں دل کی اصلاح کے لیے دل کی درستگی اور اس کی استقامت کے لیے دل کے اطمینان کے لیے دل کی صفائی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کی کیا حیثیت ہے اور قرآن و سنت میں ذکر کو اس حیثیت سے کہاں کہاں ذکر کیا گیا ہے بیان کیا گیا ہے قرآن و سنت میں کہاں کہاں ذکر کو اس حیثیت سے بیان کیا گیا ہے کہ وہ دلوں کی دوا ہے دلوں کی بیماریوں کی شفا ہے وہ دلوں کی مردنی کے لیے زندگی کا پیغام ہے وہ زندہ دلی کی ایک ایسی مثال ہے جس کی کوئی شاید دوسری ہی مثال ہو سکے اس حیثیت سے قرآن مجید میں ذکر کو کہاں کہاں متعارف کروایا گیا ہے یہ ہم نے بہت کچھ سنا آج ہم اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہیں کہ اسلام کی نظر میں ذکر کی اہمیت دلوں کی اصلاح کے لیے کیا ہے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم یہ دیا کہ فد قرونی تم مجھے یاد کرو تم میرا ذکر کیا کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا سبحان اللہ واشکرونی ولا تکفرون اور تم میرا شکر بجا لاؤ میری ناشکری نہ کیا کرو تم میرا ذکر کرو مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کریں یہ تو ہمارا فرض ہے واجب ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے یہ حق ہے اس کا اللہ تبارک و تعالی کا کیوں اس لیے کہ ہم بندے ہیں ہم اپنے وجود سے لے کر اپنی بقا سے لے کر اپنے انجام تک ہر چیز میں اس کے محتاج ہیں ہم اللہ ہی کی وجہ سے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں باقی رکھا ہے اور ہم اگر اس کا ذکر کریں تو کریں یہ تو کرنا ہی لیکن جو بات ہے اللہ تعالیٰ نے کہی وہ ہمارے اور آپ کی توجہ چاہتی از نتیجے میں میں تمہیں یاد رکھوں گا سبحان اللہ بہت بڑا انعام ہے آپ کا دل اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے آپ کا دل اللہ تبارک و تعالیٰ کا خیال رکھے اللہ تعالی کے حقوق کا خیال رکھا کرے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اور میرے دل کا خیال رکھیں گے سبحان اللہ کتنی بڑی بات ہے جو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی آپ جانتے ہیں عربی زبان کا ایک شاعر کہتا ہے کل نعی وسلم وَلَيْلَا لا تُقِرُّ لَهُمْ الحم ہر کوئی لیلا کی محبت کا دعوے دار ہے لیکن معاملہ تو یہ ہے کہ لیلا ان میں سے کسی کی محبت کا اقرار نہیں کرتی یہ ایک مسئلے کو واضح کرنے والی مثال ہے کہ یہ دعویٰ کرنے والے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت رکھتے ہیں ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں بہت ہوں گے اور واقعی معنوں میں اگر کوئی اللہ کا ذکر کرنے والا بن جائے اللہ کی محبت اپنے دل میں بسانے والا بن جائے بہت اونچا درجہ ہے لیکن یہ درجہ اگر کسی کو نصیب ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کا خیال رکھے اس کا ذکر کریں تو یہ بہت اونچی بات ہے یہ بہت اونچی بات ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ایک ایسی نعمت ایک ایسی دولت ہے جو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس مقام کا مستحق بناتی ہے ناظرین ذکر کے فوائد بے شمار ہیں اس ذکر کے سلسلے میں دو اور باتیں ہم لوگ ایسی بھی سن لیں کہ ذکر کی یہ خصوصیت یہ بھی ہے کہ دوسرے وسائل اور ذرائع کے مقابلے میں یہ دلوں کی اصلاح کا آسان ذریعہ ہے یہ آسان ذریعہ اس لیے کہ فکر بہت آسان چیز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کرنا یہ فطرت میں رچی بسی ہوئی چیز ہے بس اس فطرت کی آواز پر کان دھریں اور اس آواز پر لبے کہیں اس دعوت کو قبول کریں اور اس بھوک کو مٹانے کی کوشش کریں یہ بہت آسان ہے دوسرے ذرائع دلوں کی اصلاح کے ہیں جن میں سے کچھ بیان ہوئے کچھ آئیں گے لیکن ذکر کا جو معاملہ ہے وہ یہ ذریعہ بہت آسان ذریعہ ہے آدمی اس کے ذریعے بڑی آسانی کے ساتھ اپنے دل کی اصلاح کر سکتا ہے اور دوسرا پہلو یہ سنیں کہ ذکر ایک ایسا ذریعہ ہے جس ذریعے کو اکثر و بیشتر انسان استعمال کر ہی سکتا ہے آپ دوسرے ذرائع کی اگر بات کریں دوسرے ذرائع کبھی استعمال ہوئے کبھی نہیں ہوئے اس کے لیے کسی اہتمام کی ضرورت پیش آئے ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے لیکن ذکر ہر حال میں ہو سکتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق یہ حدیث آپ نے بارہا سنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم كان اللہ کل اح یا فی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کرتے تھے کیوں اس لیے کہ یہ اتنا ہی آسان ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا اور اتنا ہی زیادہ ضروری ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ناظرین اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو ذکر ہے اس ذکر کا کیا مطلب ہے اس ذکر کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو یاد ہے اس یاد کو اپنے دل میں بسانا اور بسا کر اس کا تذکرہ اپنی زبان سے بھی کرنا اہل علم نے اس مسئلے پر تنبیح کی ہے کہ ذکر صرف دل سے نہیں ہوتا ذکر صرف دل سے نہیں ہوتا ذکر دل کے ساتھ ساتھ زبان سے ہوتا ہے اب اگر کوئی آدمی صرف زبان سے کلمات ادا کرے تو وہ ذکر کر رہا ہے لیکن ادھورا ہے لیکن جو ذکر دل کے احساس کے ساتھ اس کے معنی و مطلب کو سمجھ کر ہو وہ ذکر پورا پورا ذکر ہے مکمل ذکر ہے صرف دل کے اندر تصور کرنے کو اللہ کی یاد کرنے اللہ کے بارے میں غور و فکر کرنے کو ذکر نہیں کہا جاتا ہے ذکر دل اور زبان کا مشترکہ عمل ہے ہاں اگر کوئی صرف زبان سے ادا کرے تو وہ زبان کا ذکر ہے جس میں دل ساتھ نہ دے رہا ہے یعنی دل اس کیفیت سے گزر نہیں رہا ہے جس کیفیت سے گزرنا چاہیے یہ ادھورا ذکر ضرور ہے لیکن ذکر کے لیے زبان سے اس کا تذکرہ ضروری ہے تو یہ ہوا ذکر کا سیدھا سا مفہوم کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد دل اور زبان سے آپ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے اب اسلامی شریعت میں جس جس چیز کو ذکر کہا گیا ان میں سے کچھ چیزوں کا میں تذکرہ آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا ذکر میں ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مطلقاً تذکرہ ہے اللہ تعالیٰ کا مطلقاً ذکر ہے اس کی حمد و ثنا اس کی بڑائی اس کی بزرگی اس کی پاکی بیان کریں آپ اس سے اپنے گناہ معاف کروانے کی بات کریں آپ اس سے طلب کریں یہ ساری کی ساری چیزیں ذکر میں داخل ہو جاتی ہیں ایک عام تصور اللہ تعالیٰ سے جو بھی تعلق جڑتا ہے جس کے لیے آپ اپنی زبان کا استعمال کرتے ہیں یہ ذکر میں داخل ہو جاتا ہے دوسری چیز نماز کو اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کہا ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ صلاحت آپ میرے ذکر کی خاطر نماز قائم کیجئے نماز بھی ذکر ہے اس نماز کے اندر بھی وہ کیفیت ہو کہ دل اور دماغ بھی حاضر ہو ظاہری احکام کے ساتھ قرآن مجید کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کہا ہے وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ بے شک یہ قرآن آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے نصیحت ہے یہ یا یاد دہانی یہ بھی ذکر ہے اور ذکر سے مراد مختلف مناسبتوں اور اوقات سے جڑی ہوئی دعائیں بھی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھلائی ہیں مختلف اوقات اور مناسبتوں سے یہ ساری کی ساری چیزیں ذکر کے اندر داخل ہیں کھانے سے پہلے کھانے کے بعد سونے سے پہلے سو کر اٹھنے کے بعد گھر میں داخل ہوتے ہوئے نکلتے ہوئے مسجد میں داخل ہوتے نکلتے ہوئے اور حتیٰ کہ بیت القلعہ میں داخل ہوتے ہوئے یا نکلتے ہوئے یا خلوت اپنی بیوی یا شوہر کے پاس جاتے ہوئے یہ جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی مختلف مناسبتوں سے ان تمام دعاؤں کا اہتمام کریں یہ سب ذکر میں شامل ہیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں عام ذکر بھی شامل ہے عام ذکر سے مراد کچھ کلمات ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائے اور ان کی فضیلتیں بتائی ہیں لا حول ولا قوت الا بلّہ الحمدللہ سبحان اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم لا الہ الا انت انی کنت من الظالمین ایسے کتنے کلمات ہیں اتنے کلمات اللہ کے ربی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائے مطلق کلمات ان کلمات کا بھی تذکرہ ہم کرتے رہیں ان کلمات کو بھی ہم دہراتے رہیں یہ کلمات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کا ذریعہ ہیں ان کلمات کو دہراتے ہوئے اس کے معنی کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ بات یاد رکھیں خاص طور پر ان اذکار کا اہتمام کرنا بہت آسان ہے آپ سواری پہ چلے جا رہے کلمات دہراتے چلے جائیے آپ گھر میں بیکار بیٹھے ہوئے یہ کلمات آپ کی زبان سے گزرتے رہے ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہنے لگے اللہ کے نبی اسلام کے احکامات بہت زیادہ ہیں مجھے کوئی ایسا کلمہ بتا دیجئے کوئی ایسی چیز بتا دیجئے کہ میں بڑی آسانی کے ساتھ ایک بڑا حصہ حاصل کر لوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا من کا رتب من اللہ. تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے اس مزاج کو اپنا لیں ذکر یہی ہے اسلامی شریعت کی نظر میں اسی کو ذکر سے تعبیر کیا گیا ہے ناظرین کرام ہم یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں بریک کے بعد واپس لوٹ کر ہم اس موضوع کے اگلے حصے کو سماعت فرماتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام بریک کے بعد ہم لوگ واپس لوٹ رہے ہیں بریک پر جانے سے پہلے ذکر اور ذکر کی مختلف اقسام کو ہم نے سنا میں آپ کے سامنے ذکر سے متعلق کچھ تنبیحات رکھنا چاہتا ہوں اس لیے کہ ذکر کا موضوع ہمارے پاس بہت زیادہ زیر بحث آتا ہے لیکن ایک بہت اہم پہلو یہ ہمیں یاد رکھنا ہے اس کا ہمیں خیال رکھنا ہے وہ یہ کہ ذکر بھی ایک عبادت ہے یہ جہاں اصلاح حال یا اصلاح قلب کا ذریعہ ہے وہیں یہ خود ایک عبادت ہے اور عبادت کے سلسلے میں یہ ذابطہ تو سبھی جانتے ہیں کہ عبادت سنت اور شریعت کی پابندی کے ساتھ کی جاستی ہے آدمی اپنی مرضی سے کوئی نیا طریقہ اس میں ایجاد نہیں کر سکتا آدمی اپنی مرضی سے کوئی نیا ذکر نیا نمبر نئی شکل نہیں دے سکتا میں آپ کے سامنے اس مسئلے کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اور آپ کے معاشرے کے اندر ذکر کی محفلیں سجتی ہیں ذکر کی محفلیں باقاعدہ منعقد ہوتی ہیں اور ان محفلوں میں ذکر کے خاص خاص کلمات ہیں خاص خاص انداز ہیں اور ذکر کے نام پہ بہت ساری چیزیں ہیں میں ابتدائی میں اس مسئلے کو آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیں ذکر ایک عبادت ہے عبادت نبی کے طریقے پر ہو تبھی قبول ہوتی ہے بالکل اسی طرح ذکر سنت اور شریعت کی پابندی کے ساتھ ہو تبھی قبول ہوتا ہے اور تبھی وہ ذکر مثبت اثر دکھاتا ہے دلوں کو بدلنے کا کام اسی وقت کرتا ہے اگر ذکر میں غلطیاں ہو ذکر بدعت کے طریقے پہ چل کر ہو ذکر نبی کی سنت اور شریعت سے ہٹ کر کیا جاتا ہو چاہے الفاظ میں الفاظ وہ نہیں جو نبی نے سکھائے ہیں یا طریقے میں طریقہ وہ نہیں جو نبی نے سکھایا ہے یا پھر تعداد وہ نہیں جو نبی نے متعین کی ہے یا پھر انداز وہ نہیں جو نبی نے سکھلایا ہے تو یہ ذکر مفید ہونا تو دور کی بات ہے الٹا نقصان دہ ثابت ہوگا کیوں اس لیے کہ دلوں کو نقصان پہنچانے والے اسباب میں سے بڑا سبب بدعت ہے اور بدعت نام ہے اسی چیز کا کہ آپ عبادت شریعت کے طریقے سے ہٹ کر کریں یا عبادت کے نام پہ وہ کام کریں جس کام کی شریعت میں کوئی اصل نہیں شریعت کے طریقے سے ہٹ کر آپ عبادت کریں یا عبادت کے نام پہ وہ کام کریں جس کی شریعت میں اصل نہیں تو یہ عبادت نہیں یہ بدعت ہے یہ دل کی بربادی کا ذریعہ ہے بالکل اسی طریقے سے یہ مسئلہ بھی ہم سمجھ لیں کہ ذکر بھی اسلامی شریعت کی پابندیوں میں ہونا چاہیے میں مسئلہ آپ کو بتاؤں ذکر میں شریعت کی پابندی کی جب بات کی جاتی ہے تو اکثر ہمارے سامعین میں سے ایسے حضرات ہوں گے جن کی سمجھ میں شاید یہ بات مشکل سے آئے گی ایک مرتبہ سلف صالحین میں سے کسی نے ایک آدمی کو نماز فجر کے بعد نفل پڑھتے ہوئے دیکھا یا نماز عصر کے بعد نفل پڑھتے ہوئے دیکھا ممنوع اوقات ہیں دونوں کے دونوں فجر کے بعد کا وقت ہو یا عصر کے بعد کا وقت انہوں نے منع کیا کہا, کہا کہ بھائی یہ نماز مت پڑھو نماز پڑھنے کا وقت نہیں ہے اس آدمی نے پوچھا کیا اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے پر مجھے سزا دیں گے یعنی میں جو کر رہا ہوں وہ نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں میں نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں تو نماز پڑھنے پر مجھے اللہ تعالیٰ سزا تھوڑی دیں گے کہ آپ مجھے منع کر رہے ہیں انہوں نے اس آدمی کو جواب دیا اللہ کے بندے نماز پر تمہیں سزا نہیں دیں گے بلکہ نبی نے جس وقت منع کیا اس وقت پڑھ رہے ہو نبی کی مخالفت کی وجہ سے تمہیں سزا دیں گے اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بندہ عبادت کرتا ہے بظاہر ذکر کرتا ہے تو ذکر اچھی چیز ہے لیکن طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کے مطابق اگر نہیں رہا تو چیز اچھی ہی لگتی ہے لیکن اس لیے نہیں کہ وہ اچھی لگتی ہے اللہ قبول کر لیں گے نہیں ایسا نہیں اللہ تبارک و تعالی چیز کو اچھا اسی وقت سمجھیں گے جب وہ چیز سنت کے مطابق ورنہ اچھی چیز بھی غلط ہے اگر نبی کی سنت کے مطابق نہ ہو آپ جانتے ہیں امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں اپنی سنن کے مقدمے میں ایک واقعہ نقل کیا ہے کوفہ کا ایک واقعہ نقل کیا ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کوفہ کی جامع مسجد میں داخل ہوتے ہیں وہ لوگوں کو جو ہے ایک کام میں مشغول دیکھتے ہیں دیکھتے یہ ہیں کہ لوگ جو ہے ایک آدمی کے اطراف حلقہ بنائے بیٹھے ہوئے ہیں درمیان میں ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے سامنے کچھ کنکریاں وغیرہ رکھی ہوئی ہیں ان کے سامنے وہ لوگوں سے کہتا ہے سو مرتبہ سبحان اللہ کہو سب میں اتمرہ تو لوگ سبحان اللہ سبحان اللہ کنکریوں کے ساتھ سو مرتبہ باقاعدہ گنتے جاتے ہیں پھر فارغ ہوتے ہیں تو کہتا ہلومر سو مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو وہ گنتے جاتے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فوراً مسجد سے واپس نکلتے ہیں اور حضرت عبداللہ ابن مسعود جو کوفہ کے اندر سب سے بڑے عالم تھے اس وقت ان کے پاس پہنچتے ہیں پہنچ کر کہتے ہیں کہ ابو عبد الرحمن آج میں نے کوفہ کی جامع مسجد میں ایک ایسا طریقہ دیکھا ہے جو طریقہ اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا دیکھنے میں اچھا لگتا ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نیا طریقہ میں چاہتا ہوں آپ چل کر دیکھ لیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ آتے ہیں ان لوگوں کو دیکھتے ہیں دیکھنے کے بعد جو جملے ارشاد فرماتے ہیں وہ میری اور آپ کی توجہ چاہتے ہیں کہا کہ ما اسرع یا امت محمد اے محمد کی امتیوں تم کس قدر جلد ہلاک اور برباد ہو رہے ہو پھر اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ابھی تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے استعمال کے برتن ٹوٹے نہیں ابھی تک آپ کا کفن پھٹا نہیں تم نے ابھی سے دین کے اندر نئے کام کرنے شروع کر دیے اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم یا تو تم لوگ صحابہ سے زیادہ افضل ہو ان پر سبقت لے گئے ہو یا پھر تم کسی گمراہی پر یہاں اکٹھا ہوئے ہو سبحان اللہ آپ اور میں پوچھیں وہ کیا کر رہے تھے بیٹھے کہاں تھے اللہ کے گھر میں مسجد میں کر کیا رہے تھے سبحان اللہ لا الہ الا اللہ پڑھ رہے تھے اور یہ ایک بات یاد رہیں سبحان اللہ لا الہ الا اللہ یہ نبی کا سکھلایا ہوا ذکر ہے لیکن حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ارشاد فرما کہ تم کس قدر جد ہلاک ہو رہے ہو نبی کے جانے کے اتنے فوراں بعد تم نے دین میں نئی چیزیں شروع کر لیں اور اس کے بعد یہ بھی کہتے ہیں کہ تم کیا صحابہ سے افضل ہو یا تم کیا صحابہ کے مقابلے میں گمراہی پر متفق ہو یہ کیا ماجرہ تھا معاملہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کا حکم دیا لیکن کچھ اذکار کی تعداد متعین کی سبحان اللہ الحمدللہ یہ جو عام اذکار ہیں ان کی کوئی تعداد آپ نے متعین نہیں اور یہ شکل بھی آپ نے نہیں متعین کی کہ ایک آدمی بیٹھ کر ایک دوسرے کو تلقین کیا کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شکل بھی متعین نہیں فرمائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا طریقہ نہیں ہے معلوم یہ ہوا کہ اگر ذکر میں اگر ذکر میں اس قسم کی کچھ شکلیں کچھ چیزیں بڑھا لی جاتی ہیں یہ بدعت میں داخل ہوتی ہیں یہ دین میں نیا کام شمار ہوتی ہیں اور یہ کون کہہ رہے ہیں یہ حضرت صحابہ کرام کا فیصلہ ہے صحابہ نے یہ فیصلہ سنایا سبحان اللہ یہیں سے یہ مسئلہ میرے اور آپ کے سامنے واضح ہونا چاہیے کہ ذکر کے نام پر منعقد ہونے والی یہ بہت ساری جو مجلسیں ہیں اکثر و بیشتر یہ بدعت کے طریقے پہ ہونے والے اذکار ہیں آپ اور میں سیکھیں طریقہ کے ذکر کا طریقہ کیا ہے میں نے مختصراً بریک پر جانے سے پہلے ذکر کی مختلف شکلیں اور اس کی صورتیں بتائیں لیکن تفصیل کے ساتھ آپ سیکھیں آپ معلوم کریں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس کس قسم کا ذکر کرتے تھے ورنہ آپ معاشرے میں اگر دیکھنا چاہیں گے معاشرے میں ذکر کے نام پر ایسی ایسی چیزیں ہیں اللہ معاف فرمائے ذکر تو دور کی بات بسا اوقات ان میں سے بعض چیزیں ایسی ہیں جن کا شاید دین سے بھی تعلق نہ ہو آپ دیکھیں بہت سے لوگوں کے پاس ذکر ہے اللہ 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 صرف اللہ اللہ کرنا یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے اللہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علی نے یہ بات لکھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھلائے ہوئے اذکار میں کہیں بھی لفظ اللہ صرف جو ذکر نہیں ہے کچھ لوگوں کے پاس ذکر اور مختصر ہے وہ اللہ ہو کا جو ہو ہے صرف ہو, ہو ہو یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے ان کے پاس یہ ذکر نہیں ہے کچھ لوگوں کے پاس ذکر کا خاص طریقہ ہے جیسے لا الہ الا اللہ ہے تو اس لا الہ الا اللہ کو ادا کرنے کا ایک طریقہ باقاعدہ سکھایا جاتا ہے جس کو کہتے ہیں ضربیں لگانا ضربیں لگانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لا الہ الا اللہ کے لفظ کو ادا کرتے ہوئے ایسا جھٹکا دیں کہ وہ جھٹکا آپ کے سینے کی طرف آ کر جو ہے ختم ہو الا اللہ تو یہ جو جھٹکا لگتا ہے اس سے کہتے ہیں دل کے اندر جو ہے تبدیلی واقع ہوتی یہ بداتے ہیں. یہ ہیں دین نہیں نبی نے ایسا نہیں سکھایا ہمیں اور یاد رکھنا شیطان اکثر ہوتا یہ ہے برائی کو برائی کے نام پہ کم دکھاتا ہے برائی کو اچھے لباس میں زیادہ پیش کرتا ہے ذکر کا یہ طریقہ کچھ لوگوں کے پاس ذکر کا طریقہ ہے جس کو ہم رقص کہتے ہیں ذکر ان کے پاس ذکر کا ایک طریقہ وہ بھی ہے رقص اور رقص جو ہے کئی قسم کے ہیں کچھ رقص ہیں جو صرف جھومنے کی حد تک ہیں باقاعدہ آدمی دائیں بائیں جھومے اور جھومنے کے بھی باقاعدہ آداب ہیں کہ کس طرف حرکت کرے کس طرف لا کر حرکت کو ختم کرے کہتے ہیں یہ بھی ذکر کا حصہ ہے ذکر کا یہ بھی طریقہ جھومنا اور کچھ لوگوں کے پاس ذکر کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی کھڑا ہو جائے یا ایک جماعت کھڑی ہو جائے اور کھڑے ہو کر ایک قدم آگے رکھے دو قدم پیچھے رکھے یا دو قدم آگے رکھے ایک قدم پیچھے رکھے اور ساتھ میں کچھ کلمات کو ادا کرتا جائے یہ ذکر کا طریقہ ہے ان کے پاس کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس بیٹھ کر قوالیاں گانا قوالیاں پڑھنا یہ ذکر ہے بیٹھ کر قوالیاں پڑھنا قوالیوں کا اہتمام کرنا یہ ذکر ہے اور قوالیوں میں بھی اللہ رحم فرمائے اکثر بسا اوقات ایسی چیزیں اللہ کی تعریف کے نام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے نام پر غلو ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں حد سے تجاوز ہوتا ہے اور خاص طور پہ اگر قوالیوں کی بات کریں کم ایسا ہوتا ہے کہ قوالی اللہ تبارک و تعالی یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہو زیادہ تر قوالیاں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے نام پر اور قوالیوں میں حضرت علی کا ذکر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر کم ہوتا ہے اور اللہ کا ذکر کیسے ہوتا ہے علی بھی وہی اللہ بھی وہی علی کے اندر لوگ اللہ تعالیٰ کو تلاش کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ جو چیزیں ان سب چیزوں کو لوگوں نے ذکر کا نام دیا ہوا ہے یاد رکھیں ان طریقوں میں سے کسی بھی طریقے پر ہونے والا جو ذکر ہے بالکل اسی طریقے سے گھروں میں بیٹھ کر خواتین جو بہت سارے ذکر کرتی ہیں اور خاص طور پہ ذکر کے نام پہ چھپے ہوئے بہت سارے کتابچے جن کے اندر جو ہے کسی مستند حدیث کا حوالہ کم اور غیر معروف غیر متداول قسم کی کتابیں کسی بھی مؤلف کی لکھی ہوئی کتابوں کے نام ہوتے ہیں ان کے اذکار کو لے کر لوگ بیٹھ کر ذکر کرتے ہیں ناظرین کرام جو بات ہمیں آپ کے سامنے واضح کرنی تھی وہ یہ کہ ذکر دلوں کی زندگی کا ذریعہ ہے لیکن سنت کے مطابق ہو تو اگر ذکر میں بدعتیں داخل ہوئیں تو یہ دلوں کو مردہ کر دے گی دلوں کو ختم کر دیں گی یہ دلوں کی اصلاح سے زیادہ دلوں کے بگاڑ کا سبب بنیں گی اللہ تعالی ہم اور آپ سبھی بھائیوں اور بہنوں کو ذکر کو اپنانے اور صحیح طریقے سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی دل کی دنیا کو اللہ تعالی آباد کرنے کی توفیق سے ہم سب کو مالا مال فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ